हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे। सुबह बखैर। मैं हूँ आपकी चीनी दोस्त तबसुम। इस वक्त मैं बीजिंग में मौजूद हूँ और चाइना के दारुल हुकूमत बीजिंग से आपको सलाम पेश करती हूँ। आज मुझे एक मौका मिला है जो बीजिंग के चिड़ियाघर सैर करने का। बीजिंग का चिड़ियाघर की तारीख तो काफ़ी पुरानी है और बीजिंग के न सिर्फ बीजिंग के शहरी बल्कि ये जो चीनी लोग हैं या गैर मुल्की सियाहों में ये चिड़ियाघर तो काफ़ी मशहूर है और बहुत मकबूल है। और इस चिड़ियाघर में जानवरों के मुख्तलिफ इक़साम भी मौजूद हैं। हेलो हेलो दोस्तों, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप। जुमा मुबारक। वहीद सुबह बखैर और अब्बास सुबह बखैर। वालेकुम सलाम। शाजिद हम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप देखिए, आज मैं आपको बीजिंग के चिड़ियाघर की सैर करवाना चाहती हूँ और आज हम साथ साथ देखेंगे कि इस चिड़ियाघर में हम कौन से जानवर मिलेंगे हमें। आप देखिए इस सामने ये क्या जानवर है, क्या आपको पता है। आप जो कमेंट्स में हमारे साथ शेयर करते हैं और मुझे भी बता सकते हैं। ये मेरे सामने है इस वक्त। ये हाथी हमारे सामने हाथी है, ये घास खा रहे हैं। वो आप देखिए, ये जो है पीछे है ये हाथी की रिहाइश का है और ये सामने ये इमारत है, ये अफ्रीकी स्टाइल है और हमारे सामने ये हाथी है, ये अफ्रीकी हाथी है। क्या आपको पसंद है और आप भी कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं कि ये जो आपका पसंदीदा जानवर क्या है। और आप भी देख सकते हैं कि मैंने आज बीजिंग के चिड़ियाघर में काफ़ी रौनक है और इतने ज़्यादा बच्चे हैं और उनके पेरेंट्स हैं या उनके ग्रैंड पेरेंट्स हैं, उनके साथ साथ लाकर चिड़ियाघर की सैर कर रहे हैं। बीजिंग चिड़ियाघर की तारीख मैंने आपको बताया है कि ये काफ़ी पुरानी है, तकरीबन 100 साल से भी पुरानी है। और जो मुझे याद है कि जब मैं छोटी थी मेरे मेरे वालिदैन ने भी मुझे जो अक्सर चिड़ियाघर में लाकर और सैर करवाते हैं। और ये जो हाथी है, अब ये हम दूर दूर से नज़र आ सकते हैं, वो बहुत गौर से खा रहा है, घास खा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। और आप भी मुझे बताएं कि आपके आसपास, आपके शहर में या आपके आबाई शहर के आसपास कोई ऐसा चिड़ियाघर मौजूद है। वो आप देखिए, आज बीजिंग का मौसम कितना खुशगवार है। धूप बहुत बहुत तेज है और गर्मी भी बहुत बढ़ती है। आज पाकिस्तान में और आपके शहर में, आपके गाँव में जो मौसम कैसा है, दर्जा हरारत कितनी है। आज मेरा ख्याल है कि बीजिंग के दर्जा हरारत ज़रूर 30 डिग्री से ऊंची है। बहुत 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 गर्मी है। और इस चिड़ियाघर में एक और दिलचस्प बात यह है कि बीजिंग के चिड़ियाघर से एक दरिया गुजर रहा है। आप देखिए सामने ये दरिया है। दरअसल ये दरिया जो शहर बीजिंग शहर से गुजर रहे हैं और यहाँ आप उधर से देख सकते हैं कि यहाँ एक बंदरगाह है और बहुत सियाह इस वक्त कश्ती की तरफ जा रहे हैं। वो इस कश्ती पर सवार होकर तो फिर बीजिंग के एक और बहुत मशहूर सियाहती मकामात, एक बहुत तारीखी मकाम ये जो समर पैलेस जा रहे हैं। मतलब है कि वो जो इस चिड़ियाघर में इस दरिया पर जो वो कश्ती पर सवार होकर फिर दूसरी जगह भी जा रहे हैं, ये बहुत दिलचस्प है। और हम आज चिड़ियाघर में सैर करें और देखेंगे हम कौन कौन सी
چاروں کو دیکھیں گے اور سامنے ایک مجسمہ ہے. او ایک اور کشتی آ رہی ہے جو مختلف اسٹائل کی ہے. اب یہاں ذرا انتظار کریں. آپ دیکھیے یہ ایک اور کشتی ہے اور یہ کشتی جو سمر پیلس کی طرف چل رہی ہے. یہ بالکل چین کی ٹریڈیشنل اسٹائل کی ایک کشتی ہے. او بہت دلچسپ لگتے ہیں. تو تھوڑی دیر کے بعد مجھے اس کشتی پر سوار ہونا چاہتی ہوں. اور ہمارے سامنے یہ ہے، یہ مجسمہ ہے. آپ دیکھیے اور مجھے بتائیں یہ کیا ہے. یہ شاید ٹائیگر کا مجسمہ ہے. ہاں یہ شیشن ہے. بیجنگ کے چڑیا گھر میں بہت مشہور ہے. اور اس ایریا میں ہمیں شیر دیکھیں گے اور شیر ببر بھی دیکھ سکتے ہیں. ہم ساتھ دیکھیے. لیکن آج ٹیمپریچر تو بہت اونچا ہے اور بہت گرمی پڑتی ہے. پتہ نہیں کہ جانور اپنی رہائش گاہ میں رہیں گے یا باہر نکل کر آرام کریں گے. پتہ نہیں. تو میرے ساتھ ہم ساتھ دیکھیں. آج بھی دیکھ سکتے ہیں کہ آج بیجنگ کے چڑیا گھر میں سیاحوں کی بڑی تعداد موجود ہے. کیونکہ آج کل چائنا کے اسکول میں جو بچے امتحان مکمل ہونے کے بعد سمر ویکیشن بھی شروع ہوا ہے اور اسی لیے جو پیرنٹس ہیں بھی اپنے بچوں کو ساتھ لے کر ادھر ادھر گھومتے پھرتے ہیں اور سیر کرتے ہیں. اور آپ بھی مجھے بتائیں. واہ ہمارے سامنے یہ ہے، یہ ٹائیگر کی رہائش گاہ ہے. اور آپ ہی میرے ساتھ تلاش کریں یہ ٹائیگر کہاں پہ ہے. میرا خیال ہے کہ اب شاید گرمی کی وجہ سے ٹائیگر باہر موجود نہیں. میں نے نہیں دیکھا. وہ آپ دیکھیے ادھر ایک سوئمنگ پول بھی ہے. او کیا بات ہے. ٹائیگر کا اپنا سوئمنگ پول ہے. باہر اس یارڈ میں نے ٹائیگر نہیں دیکھا. پھر ہم اندر جا کر اور دیکھیے کہ کیا ٹائیگر اب اس وقت اپنے روم میں آرام کرتے ہیں. وہ دیکھیے مجھے پتا ہے اس وقت مجھے کافی زیادہ سیاح نظر آتے ہیں. مطلب ہے کہ اس کے آس پاس ضرور ٹائیگر ہے. ہم ساتھ دیکھیں. نہیں وہ کیا دیکھ رہے ہیں. اوہ یس ہے. آپ دیکھیے دور میں اس درخت کے نیچے یہ ٹائیگر ہے. ہاں فیصل آپ نے مجھے بتایا ہے کہ پاکستان میں موسم بہت اچھا ہے. جی آج کل چائنا میں موسم بھی اچھا ہے. بیجنگ میں بھی موسم بہت اچھا ہے. کل سے پہلے کئی دنوں پہلے بیجنگ میں بہت سی بارش ہوتی ہے. لیکن آج دھوپ نکل گیا، سورج نکل گیا اور جو ٹیمپریچر ہے بہت اونچا ہے اور گرمی بھی بہت بڑھتی ہے. ہائے آپ دیکھیے محمد عرفان آپ نے پوچھا ہے کتنا درجہ حرارت. تقریباً 30 ڈگری سے زائد ہے. یہ بیجنگ ایریا کافی ہائی ٹیمپریچر ہے. کیا آپ نے دیکھا ہے یہ ٹائیگر اردو زبان میں شیر ببر کہا جاتا ہے نا. نہیں شیر ٹائیگر ہی شیر کہا جاتا ہے. یہ ابھی ہم نے ٹائیگر دیکھا ہے. پتہ نہیں کہ آپ جو کون سے جانور پسند کرتے ہیں. یہاں ٹائیگر ہے نہیں. پھر ہم اندر جائیں اور دیکھیں. او یہاں بھی ہے. اوہ یس
यहाँ भी है क्या आप देख सकते हैं बहुत दूर दूर इस दरख्त के नीचे एक टाइगर अभी सो रहा है शेर सो रहा है अभी क्या आप देख सकते हैं वो बहुत दिलचस्प लगता है शायद मौसम की वजह से हेलो ओह यहाँ दरख्त के नीचे बहुत ठंड है मौसम काफी खुशगवार है और हवा भी हल्की हल्की हवा भी चल रही है ये कौन सी जगह है अब्बास आपने पूछा है कि ये कौन सी जगह है हाँ ये बेइजिंग का चिड़ियाघर है आज हम बेइजिंग के चिड़ियाघर में सैर कर रहे हैं कौन सा शहर है सीधा था आपने पूछा है कि बेइजिंग का कौन सा शहर है बेइजिंग का कौन सा शहर क्या मतलब है बेइजिंग तो एक शहर का नाम है और ये जो चाइना का दारुल हुकूमत है तो हम अंदर जाएं और देखिए इस पर लिखा है कि शिहूशन ये तो शेर और शेर बबर की रिहाइश गाह है और हम साथ साथ अंदर जाएं और देखिए इसके अंदर में कौन से जानवर मौजूद हैं बेइजिंग का चिड़ियाघर का माहौल बहुत बहुत अच्छा है रूम में बहुत ठंड है लेकिन बाहर काफी गर्मी बढ़ती है नहीं जानवर इस पर लिखा हुआ है कि इस कमरे में सारे जानवर सब बाहर हैं लेकिन बाहर हमने भी बहुत कम जानवर देखा है वो कहाँ बेचते हैं ओह ये क्या है यहाँ है कोई है और यस यहाँ भी एक टाइगर सो रहा है वो सो रहा है वो व्हाइट टाइगर है वो टाइगर सो रहा है हम यहाँ देखिए सो रहा ओह नहीं ये नहीं सो रहा अब देखिए कितने ज्यादा सियाह यहाँ मौजूद है और हम अंदर जाकर अंदर में घूमते फिरते हैं आप देखिए बहुत करीब नजर आ रहा है ये भी एक वाइल्ड टाइगर है इस वक्त में बेइजिंग के चिड़ियाघर में मौजूद है बेइजिंग के चिड़ियाघर और इस वक्त में मौजूद हूँ मैं तो काफी ज्यादा शेफ के साथ टाइगर देख रहे हैं तो व्हाइट टाइगर है तो आप कमेंट्स में मुझे बताएं क्या आपको टाइगर पसंद है या नहीं इस वक्त शेर पकड़ कहाँ पर मौजूद है मुझे पता नहीं तो फिर हम आगे चले और देखेंगे यहाँ क्या और जानवर भी मौजूद हैं ये चिड़ियाघर काफ़ी ज़्यादा है यहाँ मौजूद हैं हाथी हैं दरियाई घोड़ा है शेर बबर हैं और क्या है पैंडा जी चीन का कौमी जानवर पैंडा भी मौजूद है ये पैंडा भी चीन का पहचान है इसके अलावा बंदर भी मौजूद है मंकी और इसके अलावा मुख्तलिफ इक़साम के परिंदे भी यहाँ मौजूद हैं और रीछ भी मौजूद है यानी बेर और इसके अलावा और क्या है शाही वगैरह वो सब मौजूद हैं और
یہاں صرف شہر رہتے ہیں اور ہم دیکھیں یہاں پہ اور ہیں تو بہت دیکھیں یہاں کا ماحول تو کتنا اچھا ہے، کتنا اچھا ماحول ہے. ہم ادھر جائیں اور ہم منکی دیکھیں. منکی ہل کدھر ہے، ہم جا کر اور دیکھیں. السلام علیکم. تو آج جمعہ ہے اور کل ویکینڈ ہے اور 2 ہفتے کے لیے آپ کا کیا منصوبہ ہے؟ وہ ہاں دیکھیے میں نے کیا دیکھا، شیر ببر کی لان ہے، کتنی طرح کے نیچے سو رہا ہے. یا میں کہہ سکتی ہوں کہ شاید اس وقت جانور کے لیے سونے کا وقت ہے، وہ سب پوچھے نہیں اور سو رہے ہیں. آپ دیکھیے شہر ہے شاید گرمی کی وجہ سے. جی اور آج آپ کا کیا منصوبہ ہے؟ آج بہت اس وقت پاکستان میں کیا وقت ہے؟ 7:30 بجے. او ادھر بھی ایک شیر ببر ہے، وہ بھی سو رہا ہے. اچھا یہ شاید چڑیا گھر کے سیر کرنے کا بہترین وقت نہیں کیونکہ بیشتر جانور وہ سب سو رہے ہیں. اور اس وقت ہم منکی ہل یعنی بندر کی طرف جائیں اور دیکھیں کہ کیا بندر ابھی اس وقت بھی سو رہے ہیں یا نہیں. ہم دیکھیں اس وقت کون ہمارے ساتھ موجود ہے؟ سفید. ہاں ہلو السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ صبح بخیر. اور ممتاز علی السلام علیکم، صبح بخیر. آپ کیسے ہیں آپ؟ اور کیا آپ چڑیا گھر پسند ہے، زو پسند ہے، اور آپ کا پسندیدہ جانور کیا ہے؟ تو ضرور میرے ساتھ کامنٹس میں شیئر کریں. یہ جو بیجنگ کا چڑیا گھر ہے یعنی بیجنگ زو ہے، تو یہاں بھی جو ہم چائنیز لوگوں کے لیے خاص طور پر بیجنگ کے شہریوں کے لیے جو بچپن کی بہت ہی خوبصورت یادیں اس زو سے تعلق رہتی ہے. کیونکہ جب ہم چھوٹی تھی ہم اکثر پیرنٹس کے ساتھ یہاں آتے تھے اور یہاں سیر کرتے تھے. وہ کیا کہتے ہیں، یہ لڑکی کیا کرتے ہیں، یہ بطخ کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. دیکھیے وہ کیا کرنی چاہتی، بہت پیاری لڑکی ہے وہ جو اس بطخ کے پیچھے دوڑ رہی ہے، بہت بہت پیاری ہے. اور ہم آگے چلیں اور اس چڑیا گھر میں نہ صرف دریا موجود ہے بلکہ یہاں ایک بہت بڑا جھیل ایک لیک بھی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں آج تو نیلے آسمان کے نیچے یہاں چڑیا گھر میں ماحول کتنا اچھا ہے. جی ہمارے سامنے کیا ہے؟ او فوکس، لیکن مجھے پتا نہیں کہ فوکس جو اردو زبان میں کیا کہا جاتا ہے. آپ تو کامنٹس میں مجھے بتا سکتے ہیں. فوکس آپ دیکھ سکتے ہیں. شاہد السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ صبح بخیر. ابرار ورسی السلام علیکم، وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ یہاں فوکس ہیں
اور ہے کوئی ہم آگے جائیں اور دیکھیے یہاں سارے فوکس ہیں جو میدان میں ایسا ہول ڈالتا ہے. او دور دور ایک آپ دیکھیے ایک بلیک فوکس بھی ہے ادھر. آپ اوہ یہاں بھی ایک فوکس ہے دیکھیے بہت پیارا ہے. نورو ہاں نورو. ہلو السلام علیکم کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہیں. اب دیکھیے یہ بلیک فوکس ہے. آگے ہیں وہ اس ہال میں داخل ہوا. اوکے ہم آگے چلیں مونکی ہل فندر کی طرف. آپ دیکھیے یہاں بھی سیاح کی بڑی تعداد موجود ہے کیونکہ یہاں پیارا پیارا مونکی ہی موجود ہے. ہم ساتھ دیکھیں. واو جمپ کر یہ کوئی مائس نہیں ہے موس نہیں یہ بندر ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہلو نائس یس یہ بہت اچھا زو ہے. ماحول کافی اچھا ہے اور یہاں مختلف علاقوں کے جانور یہاں سب موجود ہیں. اور آپ یہاں وہ کھا رہا ہے. او اچھا تو آج بیجنگ زو یعنی بیجنگ کے چڑیا گھر کا سفر آپ کو کیسا رہا؟ امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی کیونکہ اس چڑیا گھر میں میرے لیے بچپن کی بہت سی خوبصورت یادیں محفوظ رہی ہیں. اسی لیے میں بھی آپ کے ساتھ یہ خوشی شیئر کرنا چاہتی ہوں. اور اگر آپ کو موقع ملا اگر آپ چین آئیں خاص طور پر بیجنگ آئیں آپ ضرور بیجنگ کے چڑیا گھر